Hello everyone and Assalamu alaikum. Welcome to Dilazak Academy and my name is Harun Dilazak. I believe you all will be doing great. Well, we have completed 11 chapters of Rin and Martin and today we are going to start chapter number 12 which is all about position of adjectives. और ये conceptual explanation है. इसका मतलब ये है कि आपके concepts clear करवाए जाएंगे और उसके बाद आपको बुक खोलनी पड़ेगी और बुक में से पढ़ना पड़ेगा और योर कॉन्सेप्ट्स एवरीथिंग विल बी क्लियर एज क्रिस्टल. अच्छा, an adjective when used to express an attribution comes before the noun. जब adjective किसी की characteristic या उसकी attribution के लिए यूज़ होता है तो वो हमेशा noun से पहले आता है. For example, Salahuddin Ayyubi was a fearless warrior. जो सलाहुद्दीन अयूबी थे वो एक बेखौफ किस्म के जंगजू थे. अब यहाँ पे नाउन से पहले क्या आ गया? fearless which is an adjective और ये नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, नाउन के मीनिंग में, नाउन के मतलब में इजाफा कर रहा है, नाउन को मज़ीद एक्सप्लेन कर रहा है. क्रिस्टीन इज़ एन इंटेलिजेंट गर्ल. अब यहाँ पे ये लड़की को कौन क्वालिफाई कर रहा है? एडजेक्टिव विच इज़ इंटेलिजेंट. अच्छा, अभी नेक्स्ट वाले दो बड़े इंपॉर्टेंट हैं. आपने समझना है कि एपोस्ट्रोफी किसके साथ लगा और ब्यूटीफुल किसको क्वालिफाई कर रहा है और फिर जुमले का जो मतलब है वो सारा तब्दील हो जाता है. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन वी से अ ब्यूटीफुल डॉक्टर्स डॉटर, तो उसका मतलब होता है कि एक खूबसूरत डॉक्टर की बेटी. लेकिन जब हम कहते हैं अ डॉक्टर्स ब्यूटीफुल डॉटर तो हम कहते हैं कि डॉक्टर की खूबसूरत बेटी. अच्छा, अब ये दो चीज़ों में फ़र्क है. यहाँ पे ब्यूटीफुल किसको क्वालिफाई कर रहा है? डॉक्टर को. और यहाँ पे ब्यूटीफुल किसको क्वालिफाई कर रहा है? डॉटर को. तो जब हम एपोस्ट्रोफी डालते हैं और उससे पहले एडजेक्टिव डालते हैं तो वो सेंटेंस का पूरा स्ट्रक्चर, उसका पूरा जो मीनिंग होता है वो तब्दील कर देता है. नेक्स्ट वन. अच्छा, एन एडजेक्टिव मे कम आफ्टर नाउन इन पोइट्री. अब ये रेयर केसेस में ऐसा होता है कि जब हम पोइट्री लिखते हैं तो उसमें एडजेक्टिव बाद में भी आ सकता है. चिल्ड्रन डियर वाज इट यस्टरडे, तो यहाँ पे ये आखिर में आया, नाउन के बाद आ गया. अच्छा, एडजेक्टिव मे कम आफ्टर नाउन फॉर एम्फेसिस. जब हम किसी नाउन पे जोर देते हैं, उस पे जोर देते हैं तो वहाँ पे वो नाउन के बाद भी आ सकता है. फॉर एग्जाम्पल, द गर्ल ब्यूटीफुल एंड इंटेलिजेंट. लड़की ब्यूटीफुल एंड इंटेलिजेंट, खूबसूरत और ज़हीन, स्टूड फर्स्ट इन एग्जामिनेशन. वो इम्तिहान में अव्वल पोजीशन उसने हासिल की, वो शी केम फर्स्ट. अच्छा, अब यहाँ पे लड़की है तो उसके बाद ये ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट इस लड़की को मज़ीद एक्सप्लेन कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं, एम्फसाइज कर रहे हैं कि उसकी ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं. इमरान खान ऑनेस्ट एंड ट्रस्टवर्थी इज़ द लास्ट होप ऑफ पाकिस्तानीज़. अच्छा, इमरान खान अब ऑनेस्ट और ट्रस्टवर्थी, इमरान खान को मज़ीद एक्सप्लेन कर रहे हैं, उनको एम्फसाइज कर रहे हैं कि उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सी हैं, विच इज़ बियॉन्ड ऑल ऑनेस्टी एंड वो ट्रस्टवर्थी हैं और पाकिस्तानियों की वो आखिरी उम्मीद है. ऑलराइट, तो जब हमने एम्फसाइज करना होता है तो उसके बाद नाउन के बाद एडजेक्टिव आ सकता है. इन सर्टेन फ्रेजेस की डेफिनेशन आपको पहले भी बताई थी. द एडजेक्टिव ऑलवेज कम्स आफ्टर द नाउन. कुछ ऐसे फ्रेजेस हैं कि जिनमें एडजेक्टिव हमेशा नाउन के बाद आता है. अपेरेंट एडजेक्टिव है, हायर नाउन है. अब यहाँ पे जो एडजेक्टिव है वो नाउन के बाद आ रहा है. अब इसका मतलब क्या है? ये बुक पे दिए गए और इम्पॉर्टेंट है, मीनिंग्स भी साथ लिखें. अगर आप इनको अंडरस्टैंड कर लेंगे, अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल कर लेंगे, इट विल बी इफेक्टिव. अच्छा, अब हायर अपेरेंट का मतलब क्या होता है? एन हायर हुज क्लेम कैंट बी सेटिस्फाइड बाय द बर्थ ऑफ अनदर हायर. अब आप अपने बाप के बेटे हैं और या बेटी हैं, तो आपके अगर आपका दूसरा भाई आता है या दूसरी बहन आती है या तीसरा भाई आता है तो
آپ کا جو اس پراپرٹی پہ وہ جو ساری چیزیں ہیں آپ کے فادر کی, آپ کے ابا جان کی, تو ان پہ آپ کا کلیم ختم نہیں ہوتا. اٹ مینس کہ سب کا, جتنے بھی بہن بھائی ہیں ان سب کا اپنے فادر کی جو پراپرٹی ہے وہ جو چھوڑ کے جائیں گے, یا ان کی وہ جتنے بھی ان کی بلونگنگز ہیں, آپ سب کا ان پہ ایکول رائٹ ہے. یا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے پرسن ہو از موسٹ لائکلی ٹو سکسیڈ ٹو پلیس آف انادر. اچھا, جب باپ جانے لگتا ہے تو اس کو سکسیڈ اس کا بیٹا کرتا ہے. آلرائٹ, تو اس کا مطلب یہاں پر یہ بن رہا ہے. نیکسٹ ون از ٹائم امیموریل. A time in past that was so long ago that people have no memory of it. ایک ایسا وقت کہ وہ اتنا پرانا ہے کہ اب لوگوں کی ذہنوں میں, ان کی یاداشت میں وہ ہے ہی نہیں, وہ اس کا حصہ ہے ہی نہیں. Lord Paramount, the highest authority, referred to the King of England. یہ سب سے ہائیسٹ لیول ہوتا ہے جو کہ کس کو ریفر کیا جاتا ہے, the King of England اور the Queen of England. Viceroy elect, a person appointed to rule a country as deputy of the sovereign state. اب یہاں پہ پارٹیشن سے پہلے 1947 سے پہلے جب وہاں پہ وائسرائے آتے تھے انگلینڈ سے, تو وہ ایک ساورن اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتے تھے, اور وہ ساورن اسٹیٹ کون سی تھی؟ یونائٹڈ کنگڈم, یو کے. اب وہ اس ملک سے وہ ملک ان کو اپوائنٹ کرتا تھا, اور یہاں پہ جو انڈیا تھا, جو پارٹیشن سے پہلے ہندوستان انڈیا کہلاتا تھا, تو وہاں پہ وہ رول کرتے تھے اور اس ملک کو وہ ریپرزینٹ کرتے تھے, تو وہ وائسرائے کہلاتے تھے. لیٹرز پیٹنٹ, اب یہاں پہ امیموریل از این ایڈجیکٹو, پیراماؤنٹ از این ایڈجیکٹو. یہ جو ریڈ والے ہیں یہ سارے ایڈجیکٹیوز ہیں. پیٹنٹ از اے ایڈجیکٹو, ٹیمپورل از این ایڈجیکٹو, لیٹرز پیٹنٹ. اچھا, پیرنٹ رائٹس سے تو آپ واقف ہی ہوں گے کہ ہر ایک جو چیز ہوتی ہے جو آپ استعمال کرتے ہیں, کوئی لوگو استعمال کرتے ہیں, کوئی بھی چیز جو انٹرنیٹ پہ آج کل ہوتی ہے, اس کے رائٹس ہوتے ہیں. اب وہ رائٹس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی شخص آپ کی چیز, وہ سانگ ہے, وہ ویڈیو ہے, وہ بک ہے, وہ کوئی بھی چیز ہے, وہ آپ کی چیز آپ کی مرضی کے خلاف استعمال نہیں کر سکتا. اب لیٹرز پیٹنٹ کیا ہوتے ہیں؟ اوپن ڈاکومنٹ ایشوڈ بائی گورنمنٹ کنفرنگ a patent or any other right. اب یہ انہی رائٹس کے بارے میں بات کر رہا ہے. Knight temporal, a member of military or religious order among units of crusades. اب یہ crusades refers to, اگر ہم بات کریں تو صلیبی جنگوں کو یہ ریفر کرتا ہے. اب 11th, 12th اور 13th سینچری میں جب کرسچنس پاورز اپنے عروج پر تھی اور وہ بہت زیادہ پاورفل تھی, تو یہ جنگیں انہوں نے بیسیکلی مسلمانوں کے خلاف لڑی تھیں. اور کیوں لڑی تھیں؟ جتنے بھی ہولی پلیسز ہیں تاکہ وہ واپس لے سکیں. Alright, next one is notary public, a qualified lawyer, a member of the oldest branch of legal profession in United Kingdom. اب یہ qualified lawyer جو ہوتا ہے یونائٹڈ کنگڈم میں, اس کو ہم نوٹری پبلک کہتے ہیں. باڈی پولیٹک, the people of a nation, state or society considered collectively as a group of citizens. کہ کسی بھی قوم یا اسٹیٹ یا سوسائٹی کے لوگ جب ہم ان کو کلیکٹیولی ایک گروپ آف سٹیزنس کنسیڈر کرتے ہیں تو اس کو باڈی ریپبلک, اس کو باڈی پولیٹک کہتے ہیں. گاڈ آلمائٹی, دی پرفیکٹ اینڈ پاورفل گاڈ, جو ایک پرفیکٹ اور سب سے پاورفل گاڈ ہے جو کہ اللہ ہے, اس کے سوا اور کوئی خدا نہیں ہے, اس کے سوا اور کوئی گاڈ نہیں ہے جو کہ پوری یونیورس, جو کہ پوری دنیا کے نظام کو چلا رہا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ایڈجیکٹو ناؤن سے پہلے بھی آ سکتا ہے, ایڈجیکٹو سینٹینس کے آخر میں بھی آ سکتا ہے ان کیس آف پوئٹری, اور یہ ناؤن کے بعد بھی آ سکتا ہے, اور پھر جب کبھی ہم نے ایمفسائز کرنا ہوگا تو بھی یہ ناؤن کے بعد آئے گا. Alright, that was all for today, but last not least, you can get admission in top universities of UK, USA, Australia and Canada. You can contact us, and if you want to get high bands in IELTS, you can contact us. Spoken English, and if you are looking for home tutor, you can contact us. Plus, if you are living in
any country, in any part of the world, and you are looking for an online tutor, you can contact us. You can contact us on this phone number. And ابھی دل رزاق اکیڈمی آپ کو نظر تو آ رہا ہوگا. آپ نے اس کو فیس بک پہ, آپ نے اس کو یوٹیوب پہ, آپ نے اس کو انسٹاگرام پہ, آپ نے اس کو ٹک ٹاک پہ, اور دل رزاق اکیڈمی ہارون دل رزاق آپ نے ٹویٹر پہ بھی فالو کرنا ہے. دل رزاق اکیڈمی یہاں پہ میں الگ سے کنٹینٹ بنا رہا ہوں, ٹک ٹاک پہ, انسٹاگرام پہ بھی فالو کرنا ہے, اور یہاں پہ فالو بھی کرنا ہے, لائک بھی کرنا ہے, شیئر بھی کرنا ہے, اور ہم کو بتانا ہے کہ اگر کوئی ایسی بک, کوئی ایسا کانٹینٹ جو چاہتے ہیں کہ ہم اس کو کریٹ کریں, تو انشاءاللہ اس پہ بھی کام ہوگا. اور فیس بک پہ بھی دل رزاق اکیڈمی کو آپ نے فالو کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر.